إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النساء کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، تم آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ، ناحق کسی کا مال نہ کھاؤ. الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم، الا ایک باہمی رضامندی سے تمہارے درمیان تجارت ہو، کاروبار ہو، خرید و فروخت ہو، تمہارا مال دوسرے کے پاس جائے، دوسرے کا مال تمہارے پاس آئے، تو یہ کوئی حرج نہیں، یہ جائز چیز ہے. ولا تقتلوا انفسکم، اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو. ان اللہ کان بکم رحیما، یہ تعلیمات اللہ اس لیے دے رہا ہے کہ اللہ تم پر بڑا مہربان ہے. حضرات، مال زندگی کی بنیادی ضرورتوں میں سے ایک ہے. کامیاب زندگی وہ کہلاتی ہے، زندگی کو کامیاب سے کامیاب تر کرنے کے لیے جن وسائل کی ضرورت پڑتی ہے ان میں سے ایک وسیلہ مال بھی ہے. اسی لیے مذہب اسلام میں اور کتاب و سنت میں مال کی بڑی اہمیت آئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کو ایک عظیم نعمت قرار دیا. آپ نے فرمایا نعم المال الصالح للرجل الصالح، مال اگر صالح نیک متقی لوگوں کے ہاتھوں میں ہو تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے. کسی کو اللہ نے اگر مال سے نوازا ہے تو قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ احسان عظیم کیا ہے جس کو اللہ نے مال دیا ہے. قارون سے کہا گیا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، کہ جیسے اللہ نے تجھے مال دے کر، دولت دے کر تجھ پہ احسان کیا ہے، تو بھی اللہ کے بندوں پہ خرچ کر کے اللہ کے بندوں پہ احسان کر. قرآن کہتا ہے کہ مال سے ہی زندگی میں رونق ہے،
المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، مال اور اولاد یہ دو ایسی چیزیں ہیں جس سے انسان کی زندگی سنورتی ہے، گھر میں رونق رہتی ہے۔ اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ مال کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر عظیم القاب سے یاد کیا، کہیں اسے خیر کے عظیم لقب سے یاد کیا کہ مال خیر ہے، چنانچہ فرمایا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کہ انسان مال کی محبت میں بڑا حریص واقع ہوا ہے۔ یہاں دیکھیے خیر کہا اللہ تعالیٰ نے مال کو، اور کہیں اسی مال کو فضل اللہ کا لقب دیا گیا، یہ اللہ کا فضل ہے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا سورۃ الجمعہ میں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جمعہ کی نماز ہو جائے زمین میں چلو پھرو گھومو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل تلاش کرو، یعنی تجارت کرو، کاروبار کرو، پیسہ کماؤ، دولت کماؤ، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے۔ جب مال کو شریعت نے اس نظر سے دیکھا ہے تو اس نعمت کی، اس احسان کی، اس انعام کی حفاظت کرنے کی بھی جا بجا تلقین کی گئی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی ایک آیت میں فرمایا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا۔ اللہ نے کہا کہ جو تم میں کم عقل ہیں، بے عقل لوگ ہیں، ان کو ان کا مال نہ دو، ہاں تم اپنے پاس رکھو ان کا مال، اور اپنے پاس رکھ کے ان پہ خرچ کرو، انہیں کھلاؤ، انہیں پلاؤ، انہیں پہناؤ۔ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، جب بھی تم سے وہ اپنا پیسہ مانگنے آئیں نرم بات کرو، پیسہ ان کا ہے صحیح لیکن کم عقل ہیں، بے عقل ہیں، تو ان کے ہاتھ میں مت دو۔ دیکھیے مال کی حفاظت کی کتنی بڑی تعلیم دی جا رہی ہے شریعت میں کہ زید کا پیسہ ہے، زید کا مال ہے، اور زید کے پاس یہ صلاحیت نہیں کہ اس مال کو سنبھال سکے، اس مال کی حفاظت کر سکے۔ اگر مال اس کے حوالے کیا جائے وہ صرف گنوانا جانتا ہے، کمانا نہیں جانتا ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں پیسہ نہ دو، ایسے لوگوں کے ہاتھ میں مال نہ دو، ان کے خاندان کا کوئی ذمہ دار ذمہ داری لے، اس کا پیسہ اپنے ہاتھ میں رکھے اور اس کی ضرورتوں پہ خود خرچ کرے۔ اور فقہی ابواب میں ایک باب آتا ہے باب الحجر، شریعت کہتی ہے ایسے لوگ جو مال میں تصرف کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، جو صرف کمانا جانتے ہیں، صرف گنوانا جانتے ہیں، کمانا نہیں جانتے، شریعت کہتی ہے کہ قاضی وقت کو یہ حق اور اختیار حاصل ہے، وہ ایسے شخص کے تصرفات پہ پابندی لگا سکتا ہے جسے فقہی اصطلاح میں الحجر کہا جاتا ہے، جس کے بعد نہ وہ شخص کوئی چیز خرید سکتا ہے، نہ وہ شخص کوئی چیز بیچ سکتا ہے۔ جس کے پاس سمجھ نہیں، جس کے پاس عقل نہیں، نفع و نقصان کی تمیز نہیں، شریعت ایسے شخص کے تصرفات پہ پابندی لگاتی ہے، وہ کوئی چیز بیچے وہ بیچنا ناقابل اعتبار، وہ کوئی چیز خریدے وہ خریدنا ناقابل اعتبار۔ اور اسی حوالے سے حضرات شریعت نے یتیم کے سلسلے میں بھی کہا، یتیم چھوٹا سا بچہ ہے، باپ کا انتقال ہو گیا ہے، وراثت میں بہت سارا مال اس کے حصے میں آ گیا ہے، اب یہ تو بچہ ہے، شریعت کہتی ہے کہ اس کے ذمہ داروں میں سے کسی کو، اس کے رشتہ داروں میں سے کسی کو اس کا ذمہ لینا چاہیے، جو اس کے مال کی پرورش کرے، مال کی نگہداشت کرے۔ کب تک؟ جب تک کہ یتیم بالغ نہ ہو جائے، نفع و نقصان کی تمیز اس کے اندر نہ آ جائے، کمانے کے قابل نہ ہو جائے۔ اللہ نے کہا وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، یتیموں کو آزماؤ، ان کی آزمائش کرو، تھوڑا پیسہ دے کر دیکھو، جب وہ بلوغت کو پہنچ جائیں تھوڑا پیسہ دے کر دیکھو، دیکھو کیسے تصرف کرتا ہے، کمانے کی قابلیت ہے کہ نہیں۔ اگر واقعی ان کے اندر تمہیں سمجھ بوجھ نظر آتی ہے، صلاحیت نظر آتی ہے، رشد نظر آتا ہے، تو پھر ان کا پیسہ تب ان کے حوالے کرو۔ حضرات انہی تعلیمات میں سے جو مال کی حفاظت کے حوالے سے شریعت نے دی ہیں، اسراف اور فضول خرچی سے ممانعت کی بات بھی ہے۔ شریعت نے کہا مال میرا ہے تو میں جیسے چاہے خرچ کروں، اجازت نہیں ہے۔ مال آپ کا ہے، آپ کا ہے، مال میرا ہے، مرضی میری ہے، نہیں، بالکل اجازت نہیں ہے۔ جائز حدود میں ہی خرچ کرنا ہے، ضرورت کے دائرے ہی میں خرچ کرنا ہے، چونکہ مال میرا کمایا ہوا ہے، میری مرضی کے مطابق جتنا چاہے، جہاں چاہے، جیسے چاہے خرچ کروں گا۔ شریعت کہتی ہے کہ شیطان ہے اور شیطان کے بھائی ہیں ایسے لوگ،
جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ مال میرا، مرضی میری، میں جیسے چاہے خرچ کروں گا، کوئی رکاوٹ نہیں. ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين. اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. حضرات، مال کو ضائع کرنے کی، مال کو برباد کرنے کی کوئی بھی سبیل ہے، کوئی بھی شکل ہے، شریعت نے سختی سے منع کیا. بخاری شریف کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی کرہ لکم قیل وقال وکثرت السؤال واضاعت المال. اللہ نے تمہارے لیے سخت ناپسند کیا ہے قیل وقال، لا یعنی باتوں کو، بہت زیادہ سوال کرنے کے مزاج کو بھی ناپسند کیا ہے. واضاعت المال، اور مال کے ضائع کرنے کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے سخت ناپسند کیا ہے. تو مال کی حفاظت کی تعلیم دی گئی ہے کہ مال اگر اللہ نے تمہیں دیا ہے، مال ایک نعمت ہے، اس نعمت کی حفاظت کرو. اور پھر شریعت میں نے پورے سماج میں، پورے معاشرے والوں کو یہ سمجھایا ہے کہ جو مال ہوتا ہے کسی بھی انسان کا، یہ بڑا محترم ہوتا ہے، بڑا محترم ہوتا ہے. کوئی انسان نہ سامنے والے کی مرضی کے بغیر اس کا مال نہ لے سکتا ہے، اور نہ لینے کے بعد اس کی مرضی کے بغیر اپنے پاس رکھ سکتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفسه. کسی بھی مسلمان کا مال دوسرے مسلمان کے لیے جائز نہیں، حلال نہیں ہے، الا یہ کہ جب تک وہ راضی ہے، وہ اپنی مرضی سے دیا ہوا ہے. جب وہ کہتا ہے میرا مال واپس کر دو، اسی لمحے اسی دن واپس کرنا ہے. لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفسه. الا ان دماءكم واموالكم واعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. پیارے نبی نے حج جیسے مقدس فریضے کو ادا کرتے ہوئے، اور اللہ اکبر یوم النحر، دسویں ذلحج کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر عرفہ کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی، لوگوں تمہاری جانیں بھی محترم ہیں، تمہارے مال بھی محترم ہیں، تمہاری عزت و آبرو بھی محترم ہے. جس طرح کسی کی ناحق جان لینا منع ہے، جس طرح ناحق کسی کی آبرو پہ حملہ کرنا منع ہے، اسی طرح ناحق کسی کا مال لینا اور ناحق کسی کا مال زبردستی اپنے پاس روکے رکھنا بھی منع ہے. مال محترم چیز ہے، اور اگر کوئی شخص ناحق کسی کے مال پہ ہاتھ ڈالتا ہے، شریعت نے سخت سزائیں مقرر کی ہیں. چنانچہ کہا، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. کوئی کسی کا مال چراتا ہے، ہاتھ کاٹ دو گا. وہ مرد ہو کے عورت، وہ مرد ہو کے عورت، کہا کہ چور کے ہاتھ کاٹ دو. اور اگر کوئی ڈکیتی کرتا ہے، گھر پہ حملہ کیا رات میں، ہتھیار دکھایا اور ہتھیار دکھا کے پورا مال لوٹ کے لے گیا، راہ چلتے مسافر کو راستے میں روکا، ہتھیار دکھایا، مال لوٹ لیا، شریعت کہتی ہے کہ ایسے لوگوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، فساد مچانے کا مطلب یہی ہے کہ ہتھیار لے کے مسلمان کے لوگوں کو ڈرانا، ہتھیار سے ڈرا کے لوگوں کا مال ہڑپ کرنا، عزتیں لوٹنا، آبرو لوٹنا، دولت لوٹنا، ایسے لوگوں کا بدلہ یہ ہے کہ یقتلوا، قتل کر دیے جائیں، ٹکڑے کر دیے جائیں، انہیں سولی پہ لٹکایا جائے، یا پھر انہیں ملک بدر کر دیا جائے، شہر بدر کر دیا جائے. سخت سے سخت سزائیں شریعت میں متعین کی ہیں. حضرات، پچھلے چند سالوں سے اور پچھلے چند مہینوں سے ہمارے شہر بنگلور میں انویسٹمنٹ کمپنیوں کا فتنہ شروع ہوا. اس فتنے نے ایک طرف قوم کو اگر سست، ناکارا اور کاہل بنایا کہ کام کرنے والے ان کمپنیوں میں پیسہ لگا کے مست بیٹھے رہے، محنت کرنے کا جذبہ گیا، کام کرنے کا حوصلہ ختم ہوا، ان کمپنیوں کی وجہ سے سستی آئی، پوری قوم کاہل ہوئی. تو دوسری طرف ان کمپنیوں نے قوم کی معیشت کی کمر توڑ کے رکھ دی. انویسٹمنٹ کمپنی چلانا کوئی غلط بات نہیں، جائز ہے، شرط یہ ہے ایمانداری سے چلائی جائے، امانتداری سے چلائی جائے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے شریعت کے اصولوں کے مطابق چلائی جائے. بزنس کے جو شرعی قوانین ہیں،
تجارت کے جو شرعی قوانین ہیں، لین دین کے جو شرعی قوانین ہیں، جس میں انسان کے مال کی حرمت کا قدم قدم پہ لحاظ رکھا گیا ہے، ان شرعی اصولوں کی روشنی میں کوئی بھی کمپنی اگر کوئی چلاتا ہے تو صد مرحبا، بہت اچھی بات ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ ہمارے شہر میں جتنی کمپنیاں اٹھی، اللہ اکبر، ایک ایسا دور چلا، ہر نیا دن ایک نیا سورج شروع ہوتا ہے، ویسے ہر نئے دن ایک نئی کمپنی کا نام سننے کو ملنے لگا اور گلی گلی یہ کمپنیاں کھل گئیں. اور حضرات، ایک ایسے وقت میں، ایسے حالات میں جب بڑے بڑے ماہر تاجر 2 روپے کمانے کے لیے پریشان تھے، 2 پیسے کمانے کے لیے پریشان تھے، ان کمپنیوں نے عوام کو یہ لالچ دیا 15%، 20%، 25%، 10%، ₹1,00,000 لگاؤ گے 25,000 ملیں گے ماہانہ، ₹1,00,000 لگاؤ گے 15,000 ملیں گے ماہانہ، ₹1,00,000 لگاؤ گے 10,000 ملیں گے ماہانہ. ایک ایسے وقت جب محنت کرنے والا تجربے کار تاجر بھی محنت کر کے اپنے سابقہ تجربات کے باوجود 2 پیسے کمانا اس کے لیے دشوار تھا، یہ کمپنیاں عوام کو لالچ دینے کے لیے بڑے بڑے منافع انہوں نے دیے. اور حقیقت اگر کہیں، علی وجہ البصیرہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ ہمارے شہر بنگلور میں جتنی انویسٹمنٹ کمپنیاں اٹھی، کوئی نہیں جس کا بزنس شریعت کے اصولوں پہ 100% پورا اترتا ہو، کوئی نہیں. اور حضرات یاد رکھو، یہ بات ایسا نہیں کہ آج عوام کے ڈوبنے کے بعد، عوام کے برباد ہونے کے بعد ہم کہہ رہے ہیں، جیسا کہ بعض لوگوں کی زبانی سنا جا رہا ہے. یاد رکھیے، ہم روز اول سے کہتے آ رہے ہیں، مسجد چار مینار کے ممبر سے ہم نے یہ بات بتائی، مسجد خلیل اللہ کے ممبر سے ہم نے یہ بات بتائی، سوال جواب میں جن جن لوگوں نے آ کے پوچھا انہیں یہ بات بتائی. خطرہ ہے، مشتبہ کاروبار ہے، اور بعضوں کے سلسلے میں ہم نے صراحت سے کہا کہ اس کے حرام ہونے میں ہمیں کوئی شک نہیں. اور ہم آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں، بعض کمپنی والوں نے ہم سے رابطہ بھی کیا، کہا کہ آپ نے اس کو حرام کا سنا، آئیے ہم سمجھاتے ہیں. ہم نے کہا صد مرحبا، ہم آنے کے لیے تیار ہیں، لیکن شرط یہ کہ تنہا ہم نہیں آئیں گے، مارکیٹ جاننے والے، آن لائن بزنس کو جاننے والے، کسی اچھے تاجر کو بھی ساتھ لائیں گے. عالم کا کام ہوتا ہے فتویٰ دینا، جو سوال اس سے کیا جاتا ہے اس کی روشنی میں فتویٰ دینا عالم کا کام ہے. مارکیٹ کو جاننا، بزنس کی جو صورت حال ہے، ہم نے کہا کہ آپ جب بلائیں گے آئیں گے، شرط یہ ہے کہ اپنے ساتھ ایک اچھے تاجر کو لائیں گے جو مارکیٹ کو جاننے والا ہو، جب بلاؤ جہاں بلاؤ آئیں گے. آج تک پھر ان کا کوئی کال نہیں ہے، آج تک ان کی جانب سے کوئی پیش رفت نہیں. حضرات، علماء نے، معتبر علماء نے شہر کے شروع سے آگاہ کیا، شروع سے بتایا یہ مشتبہ کاروبار ہے، دور رہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے بات مانی نہیں، اور یہاں تک سنا گیا بعض لوگوں کی زبانی، یہ علماء ہیں، ان کو بزنس کے بارے میں کیا معلوم، ان کو کاروبار کے بارے میں کیا معلوم. اور آج یہی عوام الزام دیتی ہے کہ علماء نے ہمیں بتایا نہیں، علماء نے ہماری رہنمائی نہیں کی. حضرات یاد رکھیے، جتنی کمپنیاں ہیں ہمارے شہر میں اٹھی، پہلی بات تو یہ ہے اکثر کمپنیاں ایسی تھی جن کے پاس ان کا اپنا کوئی بزنس نہیں تھا، 5 پیسے کا ان کا اپنا بزنس نہیں. عوام کا پیسہ لے کر یہ خود دوسری کمپنیوں میں انویسٹ کرنے والے، دوسروں کے رحم و کرم پہ رہنے والے. اور اگر کسی کے پاس بزنس تھا اور ہے بھی، جتنا انویسٹمنٹ وہ لے رہے ہیں بزنس اتنا نہیں. اور یہ بات تو طے ہے کہ ماہانہ جو منافع 10,000-15,000 جو دیا جا رہا تھا، یہ کما کر تو نہیں دیا جا رہا تھا، کہ تاجروں سے پوچھئے اتنی کمائی موجودہ حالات میں کتنی مشکل اور کتنی ناممکن. اور حضرات، معاملے کا ایک افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ جتنی بھی کمپنیاں شروع ہوئیں، سب نے دین کو استعمال کیا، دین کو استعمال کیا، دین کے نام سے عوام کو بے وقوف بنایا، دین کے نام سے عوام کو الو بنایا. کبھی کچھ علماء کے نام استعمال کر کے، کبھی کچھ علماء کے چہرے سامنے رکھ کر، کبھی کچھ علماء کی طرف غلط فتوے منسوب کر کے. میں آپ سب سے کہوں گا، ان حالات میں کسی بھی عالم کی حوالے سے کوئی بات آپ تک پہنچتی ہے،
اس وقت تک یقین نہ کرو جب تک کہ ڈائریکٹ اس سے بات نہ کر لو کہ آپ کے حوالے سے بات کہی جا رہی کہ واقعی آپ نے یہ فتویٰ دیا ہے کیا. ہم نے دیکھا یہ کمپنی کے مالک, یہ کمپنی کے اونرز بڑی چالاکی سے ان علماء کے ناموں کو, علماء کے چہروں کو استعمال کر کے انہوں نے عوام کو الو بنایا. اور کوئی کہتا ہے کہ میں قوم کا درد لے کے اٹھا ہوں, قوم کی غربت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہے, قوم کا ہمدرد بن کے اٹھا. اور کوئی کہتا ہے کہ سود کے فتنے سے بچانے کے لیے میں اٹھا ہوں. اور ایسا بناوٹی کردار, ایسا بناوٹی کردار, وہ کتنا بناوٹی کردار انہوں نے پیش کیا اس کا اندازہ آپ کو اس وقت لگے گا جب آپ اپنا پیسہ واپس لینے کے لیے جائیں گے. جس شخص نے آفس میں بیٹھ کر آپ کا استقبال کیا تھا, آپ کی تکریم کی تھی, آپ کو چائے پلائی تھی, جب آپ انویسٹ کرنے گئے تھے, جب پیسہ واپس لینے کے لیے جاؤ, مہینے لگ جائیں گے, اس کا چہرہ آپ کو نہیں دکھے گا. بناوٹی کردار. اور افسوس تو اس بات پر ہے, لوگ دیوانہ وار لپکے ان کمپنیوں کی طرف. افسوس ہے لوگوں نے جائز اور ناجائز نہیں دیکھا, حلال و حرام نہیں دیکھا, لوگوں نے بس یہ دیکھا کہ پرسنٹیج کتنا ہے, لوگوں نے بس اتنا دیکھا کہ پرسنٹیج کتنا ہے. اگر 10% کی جگہ لگائے تھے, کل کسی نے کہا کہ میں 15% دے رہا ہوں, یہاں سے نکال کے وہاں لگانا شروع کیا. ایک ہرس تھی, ایک ہوس تھی. اللہ کو متکاثر حتی زرتم المقابر. اے انسانوں, تمہیں زیادتی کی طلب نے, ہرس نے, ہوس نے آخرت سے غافل کر رکھا, یہاں تک کہ تم قبرستان جا پہنچے. حضرات یاد رہے, پیسہ جب تک ہمارا پیسہ ہمارے ہاتھ میں رہتا ہے تب تک محفوظ رہتا ہے. ہمارا پیسہ جب غیر کے پاس چلا جائے, وہ غیر چاہے کوئی بھی کیوں نہ ہو, اگر ہم نے پیسے کو اپنے ہاتھوں سے غیر کے ہاتھ میں دے دیا, خود ہم نے اپنے پیسے کو خطرے میں ڈال دیا. جس شخص کے دل میں پیسے کا درد ہوتا ہے, جس شخص نے پیسہ کمانے کے لیے پسینہ بہایا ہوتا ہے, جس شخص نے پیسہ کمانے کے لیے شب و روز یہ کیے ہوتے ہیں, جس شخص نے پیسہ کمانے کے لیے بیوی بچوں کی محبت کو قربان کر کے میلوں کا سفر کیا ہوتا ہے, پیسے کا درد اسے معلوم ہوتا ہے. اور یہ لٹیرے تاجر, یہ لٹیرے کمپنی کے مالک, جنہوں نے عوام کا پیسہ, محنت کا پیسہ حاصل کیا, جیسے کہا جاتا ہے کہ مال مفت اور دل بے رحم, مال مفت دل بے رحم, مفت میں مال ملا ہے, بغیر محنت کے ملا ہے, تو دل بھی بے رحم ہو جاتا ہے. چنانچہ وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا. قرآن نے کہا مال دوسروں کے ہاتھ میں, تمہارا میرا اپنا مال ہے, اگر میں مال میں صحیح تصرف نہیں کر سکتا تو شریعت کہتی ہے میرے ہاتھ میں مت دو. اور ہم نے اتنی بڑی غلطی کی, ایرے غیرے نتھو خیرے پہ ہم نے آنکھ بند کر کے بھروسہ کیا, محض اس لیے ہم نے آج کا سوچا اور کل کا نہیں سوچا. ہم نے یہ سوچا کہ اللہ کے پیسہ لگائیں گے, 2-4 مہینوں میں پورا اصل لوٹ کے آ جائے گا. حلال حرام تو بازو رکھو, اصل لوٹ کے آ جائے گا, بعد میں اگر یہ بھاگے بھی تو کوئی بات نہیں. لوگوں کی زبانی یہ بھی کہنے کو سننے کو ملا. حضرات وہی ہوا. آج دیکھیے کتنی کمپنیاں پچھلے مہینوں بند ہوئی, کتنے لوگ بھاگے, کتنے مالکان بھاگے ہیں, کتنے چھپ چھپ کے پھر رہے ہیں, لوگوں کو دھوکہ دے کر کتنوں نے راہ فرار اختیار کی ہوئی ہے. اور یاد رکھیے ایک عام سی بات ہے, عوام کا پیسہ لے لینا, ذرا دن پیسہ دینا, اور اس کے بعد یہ دعویٰ کرنا کہ نقصان ہو گیا. اب شریعت کہتی ہے کہ نقصان میں بھی شریک ہونا, یہ شریعت کا قانون ہے, نقصان میں بھی شریک ہونا. یاد رکھیے یہ تو سچ ہے کہ کسی بھی کاروبار میں جب شریک ہوتے ہیں تو انویسٹرز کی ذمہ داری ہے, جیسے وہ منافع لیتے ہیں سامنے والے سے, اگر نقصان ہو جائے تو نقصان میں بھی شریک ہونا انویسٹرز کی ذمہ داری ہے. لیکن یاد رکھیے شریعت کے اس قانون کا ان کمپنیوں کے مالکوں نے غلط استعمال کیا ہے. ہر نقصان کا ذمہ دار انویسٹر نہیں ہوا کرتا ہے, ہر نقصان کا ذمہ دار انویسٹر نہیں ہوا کرتا ہے. میرے اندر پیسے کو سنبھالنے کی قابلیت نہیں, میرے اندر پیسے کو سنبھالنے کی استعداد نہیں, اور میں لوگوں سے پیسہ لیتا ہوں, یہاں جو بھی نقصان ہوگا میں ہی ذمہ دار ہوں. میرے اندر وہ کیپیسٹی نہ تھی جتنا پیسہ میں سنبھال سکتا تھا,
میں نے اپنی حیثیت سے بڑھ کے پیسہ لے لیا، اتنا پیسہ میرے پاس آ گیا، کیسے میں اسے مینٹین کروں مجھے سمجھ میں نہیں آیا۔ جو صلاحیت کے میرے پاس نہ تھی، جو قابلیت کے میرے پاس نہ تھی، جو استعداد کے میرے پاس نہ تھی، کاروبار کیا چیز ہے میں جانتا نہ تھا، بیٹھ کے لالچ دے کے لوگوں کا پیسہ میں لیتا رہا اور نقصان کر لیا۔ اس نقصان کا ذمہ دار انویسٹر نہیں ہوتا ہے، اس نقصان کا ذمہ دار میں۔ لوگوں کا پیسہ لے کر غلط جگہ انویسٹ کر دیا، جہاں رسک تھا وہاں انویسٹ کر دیا، اس نقصان کا ذمہ دار مالک ہے انویسٹر نہیں۔ اور لوگوں کا پیسہ لے کر اس پیسے کو قانونی تحفظ فراہم کرنا، یہ بھی کمپنی کے مالک کی ذمہ داری ہے۔ اس پیسے کو قانونی تحفظ فراہم نہیں کیا گیا، نقصان ہو گیا، اس نقصان کا ذمہ دار کمپنی کے مالک ہونے کی حیثیت سے میں۔ حضرات، اس سلسلے میں ایک کردار جو بڑا ہی غلط قسم کا کردار جو سامنے آیا، یہ ایجنٹ حضرات کا کردار ہے۔ یہ کمپنی کے اونرز نے، مالکان نے ایجنٹوں کا پورا جال بچھایا، جو لوگوں کو کمپنی کی فضیلتیں بتا بتا کر، کمپنی کی فضیلتیں سنا سنا کر لوگوں کو آمادہ کرتے تھے انویسٹ کرنے پر، انہیں نہ کمپنی کے مالک سے محبت ہے، انہیں نہ انویسٹر سے ہمدردی ہے، انہیں تو بس اپنے پرسنٹیج سے لینا دینا ہے۔ اس لیے کہ کمپنی کے مالک میں اور ایجنٹ میں یہ سودا طے ہوا ہے کہ تم جتنے گاہک لاؤ گے ہر لاکھ پہ اتنا پرسنٹیج تمہیں ملے گا۔ ان ایجنٹ حضرات نے قوم کو الو بنانے میں، قوم کو بیوقوف بنانے میں، قوم کے مال کو برباد کرنے میں، قوم کی معیشت کو تباہ کرنے میں بنیادی کردار ادا کیا ہے۔ اور آج جو صورتحال بنی ہوئی ہے، بیوائیں چیخ رہی ہیں، یتیم آہ کر رہے ہیں، خودکشی کرنے والے خودکشی کر رہے ہیں، اللہ اللہ، لوگ ترس رہے ہیں، گھر کا کرایہ بننے کے لیے کسی کے پاس پیسے نہیں۔ اور حضرات، مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں ان کمپنیوں میں پیسہ لا کر انویسٹ کرنے والے کیسے کیسے، اللہ اللہ۔ کوئی بیوی ہے، شوہر کو بتائے بغیر اس نے زیور بیچا ہے اور لا کے انویسٹ کیا ہے۔ خاص گھر تھا میرا، میں نے خاص گھر بھیجا ہے اور لا کے پیسہ انویسٹ کیا ہے۔ سوچو کہ ان مالک، ان کمپنیوں کے مالکوں نے، ان تاجروں نے ہمارے معاشرے میں کتنے مسائل جنم دیے ہیں، ان کی وجہ سے کتنے میاں بیوی کے درمیان جھگڑے کا ماحول بنا ہوا ہے اور بات طلاق اور خلے تک جا پہنچی ہے۔ کتنے یتیم ہیں، کتنی بیوائیں ہیں جو سسک رہی ہیں، اور کتنے غریب ہیں جو بھوکے ہیں۔ اللہ سے ڈرو، کمپنی کے جو بھی مالکان ہیں، جو چوروں کی طرح چھپتے ہوئے پھر لیں قوم کا پیسہ لے کر، چوروں کی طرح چھپتے پھر لیں قوم کا پیسہ لے کر، عالیشان گاڑیوں میں گھومتے ہوئے، عیش کرتے ہوئے، موج و مستی کرتے ہوئے، جائیدادیں بناتے ہوئے قوم کا پیسہ لے کر، نعوذ باللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ تم سمجھتے ہو غنڈوں کو سامنے رکھ کے ہم بچ جائیں گے؟ ہم نے سنا بعض کمپنیاں ایسا کرتی ہیں، 30% لے لو، بس بھائی صاحب 30% ہی ہم لوٹانے کی طاقت رکھتے ہیں، 35% لے لو، اب آپ سے وہ یہ سائن کروا لیں گے کہ ہاں ہمارا پورا پیسہ ہمیں مل گیا۔ اللہ کی قسم، ایک ایک پائی تمہیں لوٹانی پڑے گی۔ اگر آخرت کی رسوائی سے، آخرت کی ذلت سے بچنا ہے، لوگوں کا ایک ایک پیسہ لوٹانا پڑے گا، اور وہ بھی جلد از جلد لوٹانا پڑے گا۔ جتنے دن تم اپنے پاس لوگوں کی امانت رکھے رہو گے، جتنے دن رکھے رہو گے، ایک ایک دن تمہارے لیے باعث حسرت ہوگا، ایک ایک دن تمہارے لیے باعث عذاب ہوگا، اور تم تو خود برباد ہوگے ہی۔ بتاؤ، یتیموں کی آہیں لینے والا، بیواؤں کی بددعائیں لینے والا، غریبوں کی بددعائیں لینے والا، مزدوروں اور بےکسوں کی بددعائیں لینے والا، کیا ایسا شخص کبھی زندگی میں چین و سکون کا خواب دیکھ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ تم تو برباد ہوگے ہی، اور اپنے ساتھ تم اپنی آنے والی نسلوں پہ ظلم کرو گے کہ تمہاری وجہ سے تمہاری آنے والی نسلیں بربادی کا سامنا کریں گی۔ اللہ کا قانون ہے، تاریخ کی آنکھوں نے وہ ظلم بھی دیکھا ہے، لمحوں نے خطا کی، صدیوں نے سزا پائی۔ تم صرف اپنے آپ پہ ظلم نہیں کر رہے ہو، لوگوں کا پیسہ لے کے راہ فرار اختیار کر کے چھپ چھپ کے پھر کر تم اپنے آنے والی نسلوں پہ ظلم کر رہے ہو، تم اپنی آنے والی نسلوں پہ ستم ڈھا رہے ہو۔ تمہارے اس رویے کی وجہ سے آخرت کا کیا ہوگا وہ تو جانتے ہی ہو، دنیا میں بھی کبھی چین اور سکون اور اطمینان کا سانس نہیں لے سکو گے۔
اللہ سے ڈرو اور لوگوں سے بھی میں کہتا ہوں بس کرو بس کرو. اتنی ٹھوکریں لوگوں نے کھائی ہیں مگر آج بھی اگر کوئی نئی کمپنی کھلتی ہے اس کے سامنے لوگوں کی کیوں دیکھی جاتی ہے انویسٹ کرنے کے لیے؟ کس قدر نادان ہو چکے ہیں لوگ. یہ مال اپنا ہے تو مطلب یہ نہیں کہ اپنی مرضی چلے گی. وَعَن مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَ أَنْفَقَهُ. کل حشر کی عدالت میں کھڑے ہو کے گواہی دینا ہے, جواب دینا ہے. سوال ہوگا میں نے زندگی میں تجھے جو مال دیا تھا کہاں سے کمایا, کہاں کمایا اور کہاں لگایا, کہاں خرچ کیا؟ یہ سوال مجھ سے بھی ہونے والا ہے, آپ سے بھی ہونے والا ہے. سوال کرنے والا رب العالمین ہے. جواب کیا دو گے سوچ لو. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. کل روز قیامت نعمتوں کے بارے میں ضرور تم سے بات پرس ہوگی, نعمتوں کے بارے میں ضرور تم سے پوچھا جائے گا. مال جب ایک نعمت ہے بات پرس ہونے والی ہے. ایسا نہیں ہم نے دیکھو دنیا کا تو نقصان کیا ہے, برباد ہوا پیسہ, آنے کی کوئی گارنٹی نہیں, یہ دنیا کا نقصان. کل آخرت میں بھی سوال ہونے والا ہے اس پیسے کے بارے میں. جو پیسہ ہم نے ان کمپنیوں میں گوایا ہے کل ہم سے سوال ہونے والا ہے کل آخرت میں. اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. مال کی حرمت کا لحاظ رکھو. اپنا مال ہے, اپنے مال کی آپ حفاظت کرو. آپ کے مال کے آپ جتنے ہمدرد ہو سکتے ہیں دوسرا کوئی اتنا ہمدرد نہیں ہو سکتا. آپ کے مال کی جیسے آپ حفاظت کر سکتے ہیں دوسرا کوئی ویسے حفاظت نہیں کر سکتا. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کماتا ہے. سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ اللہ کے پیغمبر داؤد علیہ السلام کو دیکھو کہ نبی ہوتے ہوئے حداد اور لوہار کا کام کر کے کماتے تھے. اللہ سے ڈرو, جو غلطی ہو چکی توبہ کرو اور توبہ کر کے اپنے مال کے محافظ بنو. اگر لوگوں کی امانتیں آپ کے پاس ہیں لوگوں کی امانتیں لوٹاؤ. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آپ سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے مال کی بھی حفاظت کریں, دوسروں کے مال کی بھی حفاظت کریں. ہماری جانب سے نہ ہمارے مال پہ خطرہ آئے نہ دوسروں کے مال پہ خطرہ آئے. اللہ ہماری قوم کو سمجھ عطا فرمائے اور اللہ ان کمپنی کے مالکان کو, ان ظالموں کو جو چھپے ہوئے ہیں, جو راہ فرار اختیار کیے ہوئے ہیں, اللہ انہیں ہدایت دے وے. اللہ رب العالمین ان کا دل پھیرے اور مجبوروں اور ضعیفوں مزدوروں کا پیسہ انہیں لوٹانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات حسب معمول میں اعلان کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ ہر مہینے کے آخری جمعے آپ ڈائلسس کے مریضوں کا تعاون کرتے آئیں. آج کا جمعہ بھی انہی کے لیے خاص کیا گیا ہے. ڈائلسس کے مریض جو تقریباً 200 کی تعداد میں ہیں ماہانہ انہیں تعاون دیا جاتا ہے. یہ تعاون آپ کے پیش کردہ تعاون سے ہی دیا جاتا ہے. گزارش ہے کہ آج کے خطبے میں اپنی ان مجبور بھائیوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.